अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं ज़ीनत जबीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं ज़ीनत द नरेटर। मेरे चैनल पर आप सबों का बहुत बहुत खैर मकदम है। लीजिए, मैं फिर से हाजिर हूं अपनी कहानी नेकी रंग लाती है को लेकर। अगर मेरी कहानी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें। शुक्रिया। तो फिर मैं शुरू करती हूँ। गाड़ी की चाबी मेज से उठाते हुए अब्दुल्लाह ने एक नज़र पलंग पर सोते हुए अपने वालिद पर डाली। बीमारी ने उन पर अपना रंग कुछ ज़्यादा ही जमा रखा था। वो पहले वाली डील डॉल अब कहाँ बाकी थी। उनका हंसता मुस्कुराता चेहरा कहीं गुम होकर रह गया था। कुछ देर वो यूं ही उन्हें देखता रहा, फिर दबे पांव बाहर की तरफ बढ़ गया कि कहीं उसके कदमों की आवाज़ से उनकी नींद ना खुल जाए। फिर सड़क के किनारे खड़े अपने ऑटो को ढकेल कर थोड़ी दूर ले गया। पुराना ऑटो था, स्टार्ट करने पर बहुत आवाज़ होती थी। उसे हमेशा ये ध्यान रहता कि कहीं ऑटो स्टार्ट करने की आवाज़ पर अब्बू की नींद ना खुल जाए। ऑटो को घर से थोड़ी दूर ले जाकर उसने रोका, फिर पुराने कपड़े से सीट पर जमी गर्द को साफ करने के बाद ऑटो स्टार्ट किया और वो चल पड़ा। ये तो खेलने कूदने के दिन थे अब्दुल्लाह के, मगर हालात कहाँ एक से रहते हैं। अब्बू ने अपनी बीमारी की वजह से वॉलेंटियर रिटायरमेंट ले लिया था, जिसकी वजह से सर्विस बड़े भैया को मिल गई। बेटे को सर्विस मिलते ही अम्मी को उनकी शादी की फ़िक्र सताने लगी। नौकरी के साल भर बाद अम्मी बहू को घर लाने में कामयाब हो गईं। फिर जो हुआ उसका क्या कहना। रोज़ की लड़ाई और झगड़ों से तंग आकर भैया भाभी को लेकर अलग हो गए। कंपनी की सर्विस थी, किसी चीज़ की कमी भैया और भाभी को तो होने से रही। नई नई शादी, कंपनी से मिला क्वार्टर, महीने के 50,000 रुपये। उनकी तो जैसे हर रोज़ ईद और रातें शबे बारात होने लगीं। मुसीबत का पहाड़ तो घर में बचे बाकी लोगों पर गिर पड़ा था। अब्बू बीमार थे, एक छोटी बहन थी घर पर, और घर में कमाने वाला कोई नहीं था। दाने दाने को मुहताज हो गए थे वो लोग। मगर भैया ने मुड़कर कोई खबर न ली घर की। अब्बू अक्सर अपने नालायक बेटे की हरकतों पर आंसू बहाया करते थे। अब्दुल्लाह ने मैट्रिक पास करने के बाद इंटर कॉलेज में एडमिशन ही लिया था कि तभी भैया घर से चले गए। पढ़ाई करने का ख्वाब दिल में अरमान बनकर रह गया। घर का सारा बोझ उसके कमसिन कांधों पर आ गया। न कोई काम आता था उसे, और न इतना पैसा और तजुर्बा था कि कोई बिजनेस किया जाता। किसी रहमदिल ने अब्दुल्लाह को ऑटो चलाना सिखा दिया। फिर क्या था, उसने अल्लाह का नाम लिया और इस काम को करने लगा। अपने वालिद की आंखों का तारा और माँ के दिल का सुकून था अब्दुल्लाह। बड़े भैया कभी पलटकर नहीं आए। वालिद की बीमारी का खर्च, घर का खर्च, बहन की पढ़ाई का खर्च अल्लाह ने इसी ऑटो से पूरा किया। सुबह मुँह अंधेर अब्दुल्लाह ऑटो लिए निकलता था। ना खाने का होश, ना आराम का ख्याल, बस अपने काम में मगन सा रहा करता था। ये उसके लिए बहुत आजमाइश के दिन थे। हर दिन नया काम निकल आता था। घर की सारी रौनकें जैसे भैया के साथ ही चली गई थी। एक बेरंग सी उदासी दरो दीवार से लिपटी रहती थी और ज़िंदगी उसी में गुजर रही थी। सुबह से शाम और शाम से रात हो रही थी। अब्दुल्लाह के दिल में एक ही बात थी, अल्लाह ने उसे हाथ पैर इसीलिए दिए हैं
کہ میں محنت کر سکوں۔ اللہ نے حرکت ہی میں برکت رکھی ہے۔ محنت کرنے سے کوئی گھستا تھوڑے ہی ہے۔ میرے ہوتے ہوئے میرے گھر والوں کو کسی چیز کی کمی اور پریشانی نہیں ہوگی۔ عبداللہ بہت مگن سا اپنا آٹو لیے جیل روڈ کراس کر رہا تھا۔ ابھی بھی ملگجا سا اندھیرا تھا۔ کسی کی آواز پر اس نے آٹو کو بریک لگایا۔ دیکھا سامنے والی بلڈنگ کے باہر 3 لوگ کھڑے تھے۔ اس میں سے کسی نے رکنے کا کہا تھا۔ اسٹیشن جاؤ گے؟ آٹو کے رکتے ہی پوچھا گیا۔ جی ہاں ضرور جاؤں گا، عبداللہ نے مسکرا کر جواب دیا۔ عبداللہ نے دیکھا نیا شادی شدہ جوڑا تھا اور ان کے ساتھ ان کا سامان کو آٹو کی ڈکی میں ڈال کر وہ ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا۔ لڑکی ماں کے گلے لگ کر رونے کے بعد آٹو میں بیٹھ گئی۔ عبداللہ نے آٹو اسٹارٹ کیا اور آٹو سیدھا اسٹیشن پہنچ گیا۔ اپنے کرائے کے پیسے لینے کے بعد وہ پھر سے سڑکوں پر تھا۔ اس کی زندگی بھی دوڑتی بھاگتی گاڑیوں جیسی ہی تھی۔ صبح سے رات تک سڑکوں پر بھاگنا ہی اس کا کام تھا۔ رات کو وہ تھکا ہارا سا گھر آیا تو ابو کی طبیعت کچھ زیادہ ہی خراب تھی۔ عبداللہ انہیں لے کر ہاسپٹل آ گیا، جہاں ان کے چیک اپ کے بعد ڈاکٹروں نے بتایا کہ ان کی کڈنی پوری طرح کام نہیں کر پا رہی ہے، اس لیے ان کا ڈائلیسس کرانا پڑے گا۔ یہ ایک نئی مصیبت تھی، مگر ہمت سے بڑھ کر مصیبت نہیں ہوتی۔ عبداللہ نے ہمت نہیں ہاری اور محنت کو مضبوطی سے تھام لیا۔ پیسے نہیں تھے تو کیا ہوا؟ طاقت تھی، گھر والوں کا خیال تھا اور ابو کی تکلیف، ان سب نے مل کر اسے ہمت دی تھی۔ ہفتے میں 2 بار ڈائلیسس کرانا تھا، یعنی مہینے میں 10,000 کا خرچہ بڑھ گیا تھا۔ صبح وہ اور جلدی گھر سے نکلنے لگا، رات کو اور دیر سے واپس آتا۔ اس نے ایک پیسے کو جوڑا تھا، مگر اب بھی اس کے پاس ڈائلیسس کے لیے پورے پیسے نہیں تھے۔ عبداللہ کو اللہ پر پورا بھروسہ تھا کہ وہی پریشانیاں دیتا ہے اور پھر وہی اس سے نجات بھی دلاتا ہے۔ بس پریشانیوں میں انسان کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ بڑی مشکل سے وہ ڈائلیسس کے لیے پیسوں کا انتظام کر پایا تھا۔ صبح وہ جلد اٹھ گیا۔ اس نے سوچا 11 بجے تک گھر آ جاؤں گا۔ ڈاکٹر نے 1 بجے ابو کو ڈائلیسس کے لیے بلایا تھا اور کیونکہ آج پہلی بار جانا تھا اس لیے عبداللہ خود ابو کو لے جانا چاہتا تھا۔ آٹو صاف کرتے ہوئے اس کی نظر گاڑی کی ڈکی میں پڑے اس چھوٹے سے بیگ پر پڑی تو وہ حیران رہ گیا۔ بیگ اٹھا کر وہ گھر کے اندر آیا۔ امی نماز کے لیے اٹھ چکی تھیں جبکہ ابو ابھی تک سو رہے تھے۔ وہ بیگ اٹھائے ابو کے کمرے میں چلا آیا، ٹیبل پر بیگ رکھا اور پھر لائٹ جلائی۔ لائٹ کی روشنی سے ابو کی آنکھیں کھل گئیں۔ عبداللہ پر ان کی نظر پڑی تو ذرا سا مسکرائے، پھر اٹھتے ہوئے بولے، جا رہے ہو بیٹا؟ آج مجھے ڈاکٹر کی طرف جانا ہے۔ ہاں میں جانے کے لیے ہی نکلا تھا، مگر آٹو کی ڈکی میں یہ بیگ پڑا مل گیا تو واپس آ گیا۔ عبداللہ نے بیگ اٹھا کر ان کے پلنگ پر رکھ دیا۔ اس میں کیا ہے؟ انہوں نے حیرانی سے عبداللہ کی طرف دیکھا۔ پتہ نہیں، دیکھتا ہوں کھول کر۔ عبداللہ بیگ میں لگے تالے کو ادھر ادھر کرتا ہوا بولا، اسے توڑنا پڑے گا، میں توڑنے کا جگاڑ لاتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے عبداللہ صحن کی طرف چلا گیا۔ واپسی میں اس کے ہاتھ میں ایک راڈ تھا جس کی مدد سے وہ تالا توڑنے میں کامیاب ہو گیا۔ بیگ کے کھلنے پر سب حیران رہ گئے۔
اس میں سونے کے زیور تھے۔ تالا توڑنے کی آواز پر امی اور چھوٹی بہن بھی آ گئی تھیں۔ سونے کے زیور لاکھ روپے سے کم کے نہیں تھے۔ عبداللہ کے دماغ میں کچھ دن پہلے کا منظر گھوم گیا، جب جیل روڈ سے اس نے نئے جوڑے کو اسٹیشن چھوڑا تھا۔ اسے یاد آیا یہ بیگ ان کا ہی تھا۔ اس نے بڑی تیزی سے بیگ بند کیا۔ کیا ہوا بھیا؟ ازراہ نے حیرانی سے پوچھا۔ مجھے یاد آ رہا ہے کہ یہ بیگ کس کا ہے، میں ابھی دے آتا ہوں انہیں۔ ازراہ کے سوال پر عبداللہ نے اسے پیار سے دیکھا۔ ابو نے پیار سے عبداللہ کے سر پر ہاتھ رکھا۔ امی نے اس کی بالائیں لیں۔ وہ خوشی بیگ کو اٹھا کر تیزی سے باہر نکل گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میں باقی کی کہانی جو ہے وہ آنے والے ویڈیو میں لے کر حاضر ہوتی ہوں۔ تو اب مجھے اجازت دیں، اپنا دھیان رکھیں، اپنوں کا دھیان رکھیں۔ اللہ حافظ۔